اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے وہاں کے اناچار وہاں کے دلاچار وہاں کے بھرشتاچار کو بھی دیکھا ہے لیکن جب سے یوگی جی آئے وہ اتر پردیش اتم پردیش بن گیا ہے وہی اتم پردیش ہم کو راجستھان کو بھی بنانا ہے کیا وشواس لے کے جاؤں شیو کی دھرا سے آپ سب ساتھ دو گے یا نہیں دو گے دو گے یا نہیں دو گے راشٹر ہت میں متدان کرو گے کہ نہیں کرو گے یوواؤں کے روزگار کے لیے متدان کرو گے کہ نہیں کرو گے بہن بیٹیوں کی سرکشا کے لیے متدان کرو گے کہ نہیں کرو گے اس دیش کی سمردھی کے لیے متدان کرو گے کہ نہیں کرو گے اس ستیہ سناتن دھرم کے سنرکشن کے لیے متدان کرو گے کہ نہیں کرو گے ارے ہمیں گرو ہے وہ بھارتیہ جنتا پارٹی کا پھول جس کی اتپتی برہما جی کے نابھی کمل سے ہوئی ہے سوئم لکشمی ویراجتی ہے میں آپ نے پورن بھروسہ دلانے جا رہی ہوں اگر آپ شیو ودھان سبھا سے سوروپ سنگھ تھارا کو جتاؤ گے تو یہاں آپ کو کسی بھی پرکار کی مول بھوت سویدھائیں جو بھی ہے بجلی پانی روڈ شکشا چکتسا یہ تو ہے ہی لیکن سب سے بڑا ہے راشٹر اگر راشٹر ہے اگر دھرم ہے تو سب کچھ ہے اس لیے آپ کو سنکلپ کرا کے جاتا ہوں یہاں سے جانے کے بعد 25 تاریخ تک سشپت مت ہو جانا ایک ایک گھر چلے جانا ایک ایک پریوار میں چلے جانا اپنے متروں کے پاس چلے جانا ماتر شکتی اپنی سہیلیوں کے پاس چلے جانا اور اس ستراوی کی طرح آپ بھی بھکشا مانگ لینا کہ ہمارے چھتر کی سرکشا کے لیے سوروپ سنگھ تھارا کو کمل کے نشان پر وجئی بنا کر ہمیں ودھان سبھا تک پہنچانا ہے میری شبھ کامناؤں کے ساتھ آپ سبھی سوستھ سکھی سمردھ رہے دیپوتسو آپ نے منایا ہے اور اب ہمیں متدان روپی مہا پرو منانا ہے اس متدان روپی مہا پرو کو بھی ہم ایسا بنائے کہ ہمیں جب بھویہ رام مندر کی پرتشٹھا ہو تو سوروپ سنگھ تھارا یہاں سے سبھی کو لے کر کے ایودھیا جائے ایسا میں چاہتا ہوں بہت بہت دھنیہ واد بولو رے بیلی اور امرت وانی ہر ہر مہادیو ہمارے بیچ میں یوپی جیسے اسٹیٹ کے لگاتار دوسری بار کے جیسے مکھیہ منتری ماننی یوگی